یہ لے پیسے, اس سے دوستی توڑ دے. تجھے کیا لگتا ہے اتنے سے پیسوں سے دوستی توڑ دے گا؟ ہٹا دے. میرے کو تم سے بات نہیں کرتی, جاؤ یہاں سے. تم جا بھی رہے ہو؟ ارے تو میں نے بول دیا جاؤ یہاں سے تو تم چلے جاؤ گے. میرا مطلب تھا جاؤ یہاں سے کہ تم نہ جاؤ. میں چاہتی ہوں کہ تم جاؤ پر نہ جاؤ. چائنا وچ چمگادڑ خان نال کرونا وائرس پھیل گیا ہے. لوریو تسی تے خوش نصیب ہو, تانوں کھوتا کھا کے بھی کچھ نہیں ہویا. مجھے یہ بتاؤ کہ تم نے مجھ میں ایسا کیا دیکھا؟ کچھ بھی نہیں, بس بچپن سے شوق تھے کہ بڑے پنگے لوں. دل غلطی کر بیٹھا ہے, غلطی کر بیٹھا ہے دل, غلطی. ہیلو ڈارلنگ, آنکھوں سے آنکھیں چار کرنے دو, رکنا رکنا ہم کو چیک کرنے دو ڈارلنگ. یار میں بہت پریشان ہوں. کیوں کیا ہوا؟ یار ایک آواز ہے جو دن رات میرے کانوں میں گونجتی ہے. آواز؟ کیسی آواز؟ ہیلو پیزا ہٹ. ہیلو یس پلیز. یار دو لارج پیزے, دو برگر اور شورما بھیج دو یار. سر یہ کس کے نام پر بھیجوں؟ اللہ کے نام پر. اے پریتی صرف میری ہے کیا؟ تم مارے گا مجھے, تم مارے گا. آجا یہی کھڑا ہوں, مار لے. ہری ٹی شرٹ میں بیٹھا ہوں, ہاتھ میں ٹیٹو, جتنا مار سکتا نا مار لے. آج ایکسکیوز می, آپ کے کتنے بھائی ہیں؟ دو بھائی ہیں میرے تو. چار بھی ہوتا تو میرا کیا بگاڑ لیتے. ہمت تو ہے یار تمہارے اندر. واٹ یو مین؟ یہ مطلب ہمت تو ہے. ارے کیا ہمت؟ یہ مطلب ایسا منہ لے کے گھومنا کوئی عام بات تھوڑی نا ہے. تجھے کیسی گرل فرینڈ چاہیے؟ زندہ. ہاں بس اتنا کافی ہے. سمجھتا ہوں بھائی تجھے. چلمی رشتہ داروں میں سے کوئی نہ کوئی پیسے ضرور دے گا. آخر کار ان کے جانے کا وقت آتا ہے, وہ گھر سے باہر نکلتے ہیں, انکل کا ہاتھ ان کی پیچھے والی جیب میں جاتا ہے اور وہ اپنا 6 سال پرانا بٹوا نکالتے ہیں. اس میں سے 500 کی ہری پتی اپنے ہاتھ میں لیتے ہیں. تمہارے چہرے پہ ہلکی سی مسکراہٹ آتی ہے اور دل میں تو بھیا بلے ہی بلے, تمہیں اپنی محنت کا پھل ملنے ہی والا ہوتا ہے. اچانک تمہارے باؤ جی بیچ میں آ جاتے ہیں. ارے بھائی صاحب اس کی کیا ضرورت ہے؟ نہیں نہیں بچہ ہے رکھنے دو. نہیں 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 یہ تو نہیں ہو پائے گا. نہیں بھائی صاحب میں بنا دیے نہیں جاؤں گا. اب آپ اتنا کہہ رہے ہیں تو اسے میں رکھ لیتا ہوں. تجھے زندگی میں مجھے بھی خوشی چاہیے, مگر خوشی کا باپ ہے کہ مان ہی نہیں رہا ہے. بھائی تھوڑا اور بنا مان جائے گا. مان جائے گا. بھیا آپ ایک کام کیجیے. بھیا کس کو بولا تم نے؟ سوری سوری سر. تمہارا نام کیا ہے؟ ایسے میرے کو پیار سے جانو جانو کہتے ہیں. بھائی آپ تھوڑا ادھر کھسک جائیں گے, میں بھی بیٹھ جاؤں یار یہاں پہ. چلے جاتے ہیں یہاں پہ, پتہ نہیں کہاں کہاں سے چلے جاتے ہیں. ایکسکیوز می, کیا آپ لوگ ہٹ سکتے؟ مجھے بیٹھنا. ہاں ہاں بی بی ناراض ہو گئی تھی. امیر ہوتا تو ڈائمنڈ کی رنگ دے کے منا لیتا, پر کیا کروں غریب ہوں, دو چار تھپڑ مار کر ہی سمجھانا پڑا. بزی ہیں تو کیا ہوا,
कॉल क्यों काटेंगे आप, हम लाइन ही पे रहेंगे, समझे ना आप? आप हमेशा ऐसे करते हैं, बिजी बिजी बिजी। ये मत समझिएगा आज की हम सारी लड़कियों की तरह ये बोलेंगे मुझे टाइम नहीं देता है, हम ये सब नहीं करने वाले, ठीक है? मैं छीन के टाइम लूंगी, मेरा टाइम है, आप मेरे हैं। टाइम पहले मुझे लगता था कि साथ ही कलर होते हैं, फिर वो मुझे नेल पेंट खरीदवाने ले गई। प्रेम एक दिन इतना पैसा कमाना है कि बोल सकूं ड्राइवर हेलीकॉप्टर निकाल चाय पीने जाना है। अच्छी बात है, पर थोड़ा सा पढ़ भी लियो ताकि ड्राइवर और पायलट में फर्क पता लग सके।